فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. محترم سامعین، بزرگوں، نوجوانوں، پیارے بچوں، ماؤں، بہنوں اور بیٹیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ ہم سب نے رمضان مبارک کو مکمل کیا اور بساط بھر کوشش کی کہ اس ماہ کی برکتوں اور فضیلتوں کو زیادہ سے زیادہ اپنے دامن میں سمیٹیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں کو، ہماری عبادتوں کو، ہمارے روزوں کو، قیام اللیل کو، تلاوت قرآن کو قبول فرمائیں اور اس کا عظیم اجر ہم سب کو نصیب فرمائیں. آج عید الفطر ہے. عید الفطر یہ اسلام کا ایک بڑا عظیم الشان تہوار ہے، فیسٹیول ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان لکل قوم عیدن وہذا عیدنا، ہر قوم کے لیے ایک عید ہوتی ہے، ایک فیسٹیول ہوتا ہے، ایک تہوار ہوتا ہے، اور یہ یعنی عید الفطر ہماری عید ہے. عزیزان گرامی، تہوار یا فیسٹیول اور اس کے مراسم یہ قوم کی تہذیب کی نمائندگی کرتے ہیں. کسی قوم کا مزاج کیا ہے، اس کی ویلیوز کیا ہیں، اس کی آئیڈینٹیٹی کیا ہے، اس کا کیریکٹر کیا ہے، یہ اس کے تہواروں سے سمجھ میں آتا ہے. اور تہوار اور فیسٹیولز ویلیوز کو متعین کرنے، کیریکٹر کو متعین کرنے میں بھی رول ادا کرتے ہیں. سوشیولوجسٹ، ماہرین سماجیات جب کسی قوم کو سمجھنا چاہتے ہیں، اس کے کیریکٹر کو سمجھنا چاہتے ہیں، اس کے مزاج کو سمجھنا چاہتے ہیں، تو دیگر چیزوں کے ساتھ ساتھ اس کے تہواروں کا، اس کے فیسٹیولز کا وہ مطالعہ کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عید الفطر کو جس طریقے سے منانے کا حکم دیا ہے، منانے کی تعلیم دی ہے، منانے کا سلیقہ سکھایا ہے، وہ گویا مسلمانوں کے کیریکٹر، مسلمانوں کی آئیڈینٹیٹی، مسلمانوں کی ویلیوز کو ظاہر کرتا ہے. ہماری کوشش ہونی چاہیے کہ عید کے یہ مراسم صرف ظاہری مراسم نہ بنیں، بلکہ ہم اس کی روح، اس کی اسپرٹ تک پہنچیں. جو کیریکٹر یہ عید پیدا کرنا چاہتی ہے، جو مزاج یہ عید بنانا چاہتی ہے، اس مزاج کو ہم بنانے کی فکر کریں. آپ غور فرمائیں کہ عید الفطر کن ویلیوز کو ریپرزینٹ کرتی ہے. بہت ساری باتیں اس سلسلے میں کہی جا سکتی ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ چار بڑی اہم باتیں، چار اہم ویلیوز ہیں جو عید الفطر ریپرزینٹ کرتی ہے، جس سے مسلمانوں کا کیریکٹر ریپرزینٹ ہوتا ہے. ہماری کوشش ہونی چاہیے کہ عید کی یہ اسپرٹ، یہ کیریکٹر واقعتاً ہمارے اندر پیدا ہو. سب سے پہلی چیز جو عید ریپرزینٹ کرتی ہے وہ تنظیم اور اتحاد کی ویلیو ہے، یونٹی اور آرگنائزیشن. ابھی آپ نے نماز عید مکمل کی، کل کے اخباروں میں جب عید کی خبر چھپے گی تو سب سے نمایاں جو تصویر چھپے گی وہ ہزاروں لاکھوں مسلمان انتہائی خوبصورت اور منظم صفوں میں صف بستہ اللہ کے حضور سجدہ ریز ہیں، یہ خوبصورت منظر کی تصویر چھپے گی. یہی عید کا اصل کیریکٹر ہے کہ ہم کاندھے سے کاندھا اور ٹخنے سے ٹخنا ملائے صف بستہ ہو جاتے ہیں، ہماری شیرازہ بندی ہو جاتی ہے، ہم متحد ہو جاتے ہیں، امیر غریب، اونچ نیچ، ساری تفریقیں ختم ہو جاتی ہیں، مختلف قبیلوں کے لوگ، مختلف خاندانی بیک گراؤنڈ کے لوگ، مختلف اکنامک بیک گراؤنڈ کے لوگ، مختلف عمر کے لوگ کاندھے سے کاندھا، ٹخنے سے ٹخنا ملا کر کھڑے ہوتے ہیں. یہ صف بندی، یہ شیرازہ بندی، یہ اتحاد، یہ یونٹی، یہ عید کا پہلا امپورٹنٹ میسج ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے کہ ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفاً کأنہم بنیان مرصوص. اللہ کو ان لوگوں سے محبت ہے جو اس کی راہ میں لڑتے ہیں صف بستہ ہو کر، گویا کہ وہ سیسا پلائی ہوئی دیوار ہیں. یہ صرف
لڑائی تک محدود نہیں ہے بلکہ مسلمانوں کی ساری اجتماعی زندگی کی یہی تصویر ہے کہ انہیں اس طرح سب بستہ ہونا چاہیے، اس طرح متحد ہونا چاہیے، اس طرح آرگنائز ہونا چاہیے، گویا وہ ایک سیسا پلائی ہوئی دیوار ہے۔ آپ نے ابھی نماز پڑھی، جب امام صاحب نے رکوع کیا آپ سب رکوع میں چلے گئے، جب انہوں نے سجدہ کیا آپ سب سجدے میں چلے گئے، جتنی دیر وہ تلاوت کرتے رہے آپ سب خاموشی سے ٹھہرے رہے۔ ہم نے اپنے امام کی اطاعت کی، اگر وہ کہیں غلطی کرتے تو ہم ضرور ٹوکتے، لیکن جب تک وہ خدا اور اس کے رسول کے احکام کے پابند رہے ہم نے معروف میں ان کی اطاعت کی۔ یہ آرگنائزیشن کا میسج ہے، یہ منظم ہونے کا میسج ہے کہ ہم کو ایک امام، ایک لیڈر کے تحت منظم ہونا ہے، آرگنائز ہونا ہے، صف بستہ ہونا ہے۔ پھر آپ دیکھیے کہ یہ پیغام اللہ تبارک و تعالیٰ ہر سطح پر آپ کو دیتا ہے۔ آپ روز دن میں 5 دفعہ اپنے محلے کی مسجد میں نماز ادا کرتے ہیں، جمعہ کے دن زیادہ بڑی تعداد میں مسلمان کسی بڑی مسجد میں اکٹھا ہوتے ہیں، عید کے دن پورے شہر کے مسلمان ایک جگہ آتے ہیں، اور پھر حج کے موقع پر ساری دنیا کے مسلمان مکہ مکرمہ میں جمع ہوتے ہیں۔ تو گویا گلی محلے سے لے کر عالم کی سطح تک، دنیا کی سطح تک مسلمانوں کو آرگنائز ہونا ہے، منظم ہونا ہے، ان کی منظم صفیں بننی ہیں، منظم ہو کر انہیں دین کے لیے جدوجہد کرنا ہے۔ پھر عزیزان گرامی، بڑی اہم بات کہ آج آپ نے نماز پڑھی، سب بستہ ہوئے، کاندھے سے کاندھا، ٹخنے سے ٹخنا ملا کر کھڑے ہوئے، لیکن آپ غور کیجئے، آپ کی یہ صف بندی، آپ کی یہ شیرازہ بندی کس مقصد کے لیے تھی؟ کیا کسی لڑائی کے لیے تھی؟ کیا سیاسی کامیابی کے لیے تھی؟ کیا دنیا پر راب قائم کرنے کے لیے تھی؟ کیا معاشی جدوجہد کے لیے تھی؟ نہیں، بلکہ یہ صف بندی صرف ایک مقصد کے لیے تھی، اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کرنے کے لیے۔ آپ سب صف بستہ ہو کر اللہ کے حضور سجدہ ریز ہو گئے۔ مسلمانوں کی صف بندی کا، ان کی شیرازہ بندی کا، ان کے اتحاد کا، ان کی یونٹی کا، ان کی آرگنائزیشن کا ایک ہی مقصد ہے کہ انہیں اپنے خدا کی بڑائی بیان کرنا ہے، خدا کے دین کی دعوت دینا ہے، خدا کے دین کی اقامت کرنی ہے۔ اسی مقصد کے لیے انہیں منظم ہونا ہے، اسی مقصد کے لیے انہیں متحد ہونا ہے، اسی مقصد کے لیے انہیں صف بستہ ہونا ہے۔ تو یہ پہلا بڑا میسج ہے جو عید کے ذریعے ہم کو ملتا ہے، مسلمانوں کے کیریکٹر کی گویا یہ منظر نمائندگی کرتا ہے۔ عزیزان گرامی، عید کا دوسرا امپورٹنٹ میسج، دوسری امپورٹنٹ ویلیو جو عید ریپرزینٹ کرتی ہے، وہ سوشل آؤٹریچ کی ویلیو ہے، سماجی ہم آہنگی کی قدر۔ کل کے اخبار میں جو دوسری امپورٹنٹ تصویر چھپے گی وہ دو مسلمانوں کے گلے ملنے کی خوبصورت تصویر ہوگی، یہ بھی عید کا بڑا امپورٹنٹ میسج ہے۔ حالانکہ گلے ملنا یہ باقاعدہ عید کے اعمال میں شامل نہیں ہے، عید کی سنتوں میں شامل نہیں ہے، لیکن اسلام جس سماجی ہم آہنگی کو فروغ دیتا ہے، تعلقات کی جس گرم جوشی کو فروغ دیتا ہے، اس کی نمائندگی ضرور کرتا ہے کہ آپ یہاں سے فارغ ہوں گے تو آپس میں گلے ملیں گے، ہر ایک کو گلے لگائیں گے، اپنے بھائیوں کو گلے لگائیں گے، دوستوں کو گلے لگائیں گے، یہاں سے گھر جاتے ہوئے اجنبی ملیں گے، عام مسلمان ملیں گے، انہیں بھی گلے لگائیں گے، پڑوسیوں کو گلے لگائیں گے، ہم اس ملک میں رہتے ہیں یا بڑی تعداد میں برادران وطن ہیں، ہم ان کو بھی گلے لگائیں گے، ان کو بھی میٹھا پیش کریں گے، شیر خورما پیش کریں گے، عید کی مبارکباد دیں گے۔ تو لوگوں کو گلے لگانا، الفت اور محبت کا پیغام عام کرنا، سوشل آؤٹریچ، یہ بھی گویا عید کا ایک بڑا امپورٹنٹ پیغام، بڑا امپورٹنٹ میسج ہے، عید اس کو ریپرزینٹ کرتی ہے۔ یہی مقصود فطرت ہے، یہی رمز مسلمانی، یہی مقصود فطرت ہے، یہی رمز مسلمانی، اخوت کی جہانگیری، محبت کی فراوانی۔ تو گویا عید اخوت کی جہانگیری کو ریپرزینٹ کرتی ہے، عید محبت کی فراوانی کو ریپرزینٹ کرتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ المومن مالفن، کہ مومن الفت و محبت کا پیکر ہوتا ہے، ولا خیر فی من لا یالف ولا یلف، اور اس شخص میں کوئی خیر نہیں ہے، کوئی بھلائی نہیں ہے، جو نہ لوگوں سے الفت اور محبت رکھتا ہے اور نہ لوگ اس سے الفت و محبت رکھتے ہیں۔ تو المومن مالفن، کہ مومن الفت کا، محبت کا پیکر ہوتا ہے، عید اس کو ریپرزینٹ کرتی ہے۔ مسلمان، یہ ساری انسانیت کے لیے رحمت ہے، یہ ساری انسانیت کے لیے محبت کا پیکر ہے، اس کے دل میں ساری انسانیت کا درد ہے۔ مسلمانوں کے لیے بھی اس کے دل میں محبت ہے، یہاں برادران وطن کے لیے بھی محبت ہے، ان کو بھی ہم کامیابی کی راہ دکھانا چاہتے ہیں، ان کو بھی ہم جنت تک پہنچانا چاہتے ہیں، ان کو بھی اسلام کی دعوت دینا چاہتے ہیں۔ ہر ایک کے لیے درد مندی، ہر ایک کے لیے رحمت، ہر ایک کے لیے محبت،
مومن کا سینہ دراصل محبت کا سر چشمہ ہے، محبت کا سمندر ہے۔ عید مومن کی، مسلمان کی اس ویلیو کو ریپرزینٹ کرتی ہے، مسلمان کے لہو میں ہے، سلیقہ دل نوازی کا، مروت حسن عالمگیر ہے مردان غازی کا۔ اذان گرامی، تیسری امپورٹنٹ ویلیو جو عید الفطر ریپرزینٹ کرتی ہے، جس کی عید الفطر نمائندگی کرتی ہے، وہ غریب پروری کی ویلیو ہے۔ سماج کے غریب لوگ، محروم لوگ، کمزور لوگ، پچھڑے ہوئے لوگ، ہم ان کو اوپر اٹھانا چاہتے ہیں، ان کا درد ہمارے دل میں ہے۔ عید الفطر کے دن صبح صادق کے بعد جو سب سے پہلی چیز واجب ہوتی ہے وہ صدقۃ الفطر ہے، وہ صدقۃ فطر ہے۔ ہم میں سے ہر ایک نے اپنے قریب ترین، عزیز ترین اور محبوب ترین انسان کو عید کی مبارکباد پیش کرنے سے پہلے، اپنے محبوب ترین انسان کو عید کی مبارکباد پیش کرنے سے پہلے ہم سماج کے غریبوں تک پہنچے ہیں، ان کو صدقۂ فطر ہم نے دیا ہے۔ عید سے پہلے ہم نے صدقۂ فطر ادا کر دیا ہے، اس لیے کہ ہمارے نزدیک سماج کا کمزور ترین آدمی، محروم ترین آدمی، غریب ترین آدمی، وہ مسلمان کے لیے سب سے زیادہ اہمیت کا حامل ہے، وہ خدا تک پہنچنے کا راستہ ہے، اس کے ذریعے ہم خدا کو خوش کر سکتے ہیں، اللہ کو، اللہ کی رضا حاصل کر سکتے ہیں۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اپنے پسندیدہ بندوں کی صفات بیان کرتے ہوئے کہا ہے کہ والذین فی اموالہم حق للسائل والمحروم، کہ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں کہ ان کے اموال میں سائل کا، محروم کا حق موجود ہوتا ہے، متعین حق موجود ہوتا ہے۔ تو یہ عید کی تیسری امپورٹنٹ ویلیو ہے، تیسرا امپورٹنٹ کیریکٹر ہے جو عید ریپرزینٹ کرتی ہے، مسلمانوں کا کیریکٹر، کہ ہم غریب پرور ہوتے ہیں، ہم مفلسوں، غریبوں، کمزوروں کا خیال رکھنے والے ہوتے ہیں۔ عزیزان گرامی، چوتھی ویلیو، بڑی اہم ویلیو، بلکہ یہ سب سے اہم ویلیو ہے، میں اس کا ذکر آخری میں اس لیے کر رہا ہوں تاکہ سٹریس ہو، زور دیا جا سکے اس پر، کہ عید کی ایک بڑی اہم ویلیو وہ ہے جو مسلسل ہمارے کانوں میں پڑ رہی ہے، تکبیر، اللہ کی بڑائی کا اعلان۔ تکبیر میں اور عید میں بڑا گہرا آپسی رشتہ ہے، بڑا گہرا رشتہ ہے، کہ آپ یہاں عید کی نماز کے لیے تشریف لائیں تو راستے میں آپ تکبیر بلند کرتے ہوئے آئے، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد کی صدا بلند کرتے ہوئے یہاں تشریف لائیں۔ اب یہاں سے لوٹیں گے آپ تو دوسرے راستے سے جائیں گے، راستہ بدل کر جائیں گے، تاکہ اس دوسرے راستے کی فضائیں بھی تکبیر کی گنگناہٹ سے معمور ہو جائیں۔ یہاں خطبہ شروع ہو رہا ہے اللہ اکبر کی صداؤں سے، خطبہ ختم ہوگا اللہ اکبر کی صداؤں پر۔ عید الاضحیٰ آئے گی، اس میں تو ہر نماز میں، کئی دن تک ہر نماز میں ہم تکبیر کی صدا بلند کریں گے۔ اذان گرامی، یہ تکبیر کیا ہے؟ تکبیر صرف ایک نعرہ نہیں ہے، صرف چند بول نہیں ہے، تکبیر اللہ کی بڑائی کا اعلان ہے، تکبیر اللہ تعالیٰ کے دین کی طرف دعوت ہے، تکبیر دراصل سارے انسانوں کو اللہ تعالیٰ کی ذات گرامی کی طرف متوجہ کرنے کا نام ہے، اور یہ ایک مسلمان کا سب سے اہم کام ہے، اس کا اصل کیریکٹر ہے جس کو عید الفطر ریپرزینٹ کرتی ہے۔ عید الفطر یہ ری انفورس کرتی ہے کہ تمہارا اس زمین پر سب سے بڑا کام تکبیر مسلسل کا کام، تمہیں مسلسل رات دن صبح شام زندگی کی آخری پہر تک زمین کے گوشے گوشے میں جہاں بھی تم ہو اللہ تعالیٰ کی تکبیر بلند کرنی ہے، اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کرنا ہے۔ قرآن مجید میں یہی کہا گیا ابھی ان آیتوں میں بھی کہ رمضان کا، روزے کا مقصد بھی یہی ہے، وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ، تاکہ جو کچھ اللہ نے تم کو دیا ہے، جو نعمتیں دی ہیں، اس کے شکرانے کے طور پر تم اللہ کی تکبیر بلند کرو۔ تکبیر کیا ہے؟ تکبیر یہ ہے کہ آپ وقت کی ظالم اور جابر قوتوں کے مقابلے میں کھڑے ہو جائیں، وقت کے فرعونوں کے مقابلے میں کھڑے ہو جائیں، جس طرح موسیٰ علیہ السلام کھڑے ہو گئے تھے، اور آپ کہیں کہ ہم تم سے ڈرنے والے نہیں ہیں، بلکہ تم کو خدا سے ڈرانا چاہتے ہیں، تم بھی خدا کے بندے ہو، ہم بھی خدا کے بندے ہیں، ہم کو بھی مرنا ہے، تم کو بھی مرنا ہے، ہم سب کو خدا کے سامنے پیش ہونا ہے، ظلم سے باز آ جاؤ ورنہ سخت پکڑ ہوگی۔ تکبیر اس اعلان کا نام ہے، اس دعوت کا نام ہے، تکبیر اس چیز کا نام ہے کہ آپ وقت کے بڑے بڑے سرمایہ داروں کے مقابلے میں، جو دنیا میں لوٹ کھسوٹ مچائے ہوئے ہیں، کھڑے ہو جائیں اور کہیں ان سے کہ یہ جو تم نے لوٹ مچا رکھی ہے، دنیا کے وسائل پر قابض ہو کر بیٹھے ہوئے ہو، یہ وسائل تمہارے نہیں ہیں، بلکہ ان کا مالک اللہ ہے،
تم صرف امین ہو، امانت دار ہو، اس کا حساب تمہیں خدا کے سامنے پیش کرنا ہے۔ تدبیر یہ ہے کہ اس ملک کے، دنیا کے کروڑوں انسان، اربوں انسان جن کے دلوں میں بت بسے ہوئے ہیں، جو شرک کی، کفر کی غلاظتوں میں مبتلا ہیں، ہم ان کے دلوں کے دروازوں پر دستک دیں، انہیں بتائیں کہ تمہارا پیدا کرنے والا ایک ہے، تمہارا خالق ایک ہے، تمہارا مالک ایک ہے، اس کی طرف پلٹو، اس کی طرف رجوع کرو۔ عزیزان گرامی، یہ تکبیر ہے جس کی یاد دہانی عید الفطر کراتی ہے۔ قرآن مجید میں بھی دعوت دین کو تکبیر کہا گیا، یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر، کہ اے اور لپیٹ کر سونے والے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا ہے، اٹھ اور ڈرا لوگوں کو، اور وربک فکبر، اپنے رب کی تکبیر بیان کر۔ تمام مفسرین نے کہا کہ تکبیر سے مراد دعوت دین ہے، کہ اللہ کے دین کی طرف لوگوں کو بلا۔ تو عزیزان گرامی، تکبیر یہ مسلسل اللہ کی طرف لوگوں کو متوجہ کرنے کی کوشش کا نام ہے، اسے ہم دعوت دین کا کام کہتے ہیں، اسے ہم انسانوں کو خدا کی طرف بلانے کا کام کہتے ہیں۔ یہی مسلمان کا اصل وظیفہ حیات ہے۔ یا وسعت افلاق میں تکبیر مسلسل، یا خاک کی آغوش میں تسبیح و مناجات، وہ مذہب مردان خداگاہ و خدا مست، یہ مذہب ملا و جمادات و نباتات۔ اقبال کہتے ہیں کہ جو مسلمان اپنے آپ سے واقف ہوتا ہے، خود آگاہ اپنے آپ سے واقف ہوتا ہے، اپنی حیثیت کو پہچانتا ہے، اپنے مقام کو پہچانتا ہے، اپنے مشن کو پہچانتا ہے، وہ افلاق میں، ساری دنیا میں تکبیر مسلسل مسلسل بغیر تھکے اللہ کی بڑائی بیان کرنے کا کام، یہ اس کا وظیفہ زندگی ہوتا ہے۔ یہی ہمارا اصل کیریئر ہے۔ ایک مسلمان کا اصل کیریئر تکبیر مسلسل ہے، ایک مسلمان کا اصل آکیوپیشن تکبیر مسلسل ہے، ایک مسلمان کی اس دنیا میں سب سے بڑی دلچسپی، اس کا سب سے بڑا انٹرسٹ یہ تکبیر مسلسل ہے۔ تو عزیزان گرامی، عید الفطر اس کو ری انفورس کرتی ہے، صبح شام آپ سے تکبیر دہرا کر، گویا شارع اللہ تبارک و تعالی، اللہ کا رسول یہ چاہتا ہے کہ آپ اپنے اس وظیفہ حیات کو یاد رکھیں، اپنی ذمہ داری کو یاد رکھیں، اپنے اس کیریکٹر کو تازہ کریں کہ آپ کا اصل کیریکٹر، آپ کی اصل ذمہ داری، آپ کی اصل آئیڈینٹیٹی یہ ہے کہ آپ داعی اللہ ہیں، آپ کو اللہ کی طرف ساری انسانیت کو متوجہ کرنا ہے۔ تو عزیزان گرامی، اس طرح یہ چار باتیں، پہلی چیز تکبیر مسلسل، اللہ کے دین کی دعوت، اللہ کی تکبیر بیان کرنا، پھر اس کے بعد انسانیت کی خیر خواہی، سوشل آؤٹ ریچ، انسانوں تک پہنچنا، ان کو گلے لگانا، ان کے دل جیتنا، پھر غریب پروری، سماج کے کمزور ترین، غریب ترین لوگوں کی فلاح، ان کی بہبود، اور یہ سارے کام منظم ہو کر، اتحاد کے ساتھ، سب بستہ ہو کر، ایک منظم اجتماعیت کا حصہ بن کر انجام دینا، یہ میسیج ہے، یہ پیغام ہے جو عید الفطر آپ کو دیتی ہے، یہ کیریکٹر ہے جو عید الفطر زندہ کرنا چاہتی ہے۔ عید الفطر کے خطبے کے موقع پر عام طور پر دنیا کے حالات، ملک کے حالات، اور اس میں مسلمانوں کا کیا لائحہ عمل ہونا چاہیے وغیرہ، ان امور پر بھی بات ہوتی ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اب اس پر اور زیادہ تفصیل سے بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ اگر ملک کے حالات پر غور کریں گے تو آپ محسوس کریں گے کہ یہ چار باتیں جو عید الفطر زندہ کرتی ہے، جو عید الفطر ری انفورس کرتی ہے، وہی اس وقت ملک میں سب سے بڑی ضرورت ہے ہمارے کرنے کی۔ اس ملک میں سب سے بڑی ضرورت یہی ہے کہ ہم تکبیر مسلسل کا فریضہ انجام دیں، یہاں کے انسانوں تک خدا کے دین کا پیغام پہنچائیں، اسی سے آپ کے مسائل حل ہوں گے، اسی سے نفرت کا سیلاب رکے گا، اسی سے غلط فہمیاں دور ہوں گی، اسی سے کدورتیں دور ہوں گی، اسی سے لوگوں کے دل جیتے جا سکیں گے۔ دعوت اللہ کا کام اس ملک میں کرنے کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ ہم لوگوں کے دل جیتیں۔ صحابہ اکرام، ہمارے بزرگ، وہ جہاں گئے وہ دلوں کے فاتح بن کر گئے، انہوں نے لوگوں کے دلوں پر حکومت کی۔ ہم اس ملک میں بستے ہیں، ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم اس ملک کے عزیز ترین، محبوب ترین گروہ بن جائیں، یہاں کے لوگوں کے دل جیتیں، ان تک پہنچیں۔ یہ بھی اس وقت حالات کی ایک بڑی ضرورت ہے۔ حالات کی ایک بڑی ضرورت یہ ہے کہ ہمارا عملی کیریکٹر، عملی شہادت، عملی نمونہ اس طرح سامنے آئے کہ ہم انسانوں کے خیر خواہ ہیں، ہم غریبوں، مجبوروں، کمزوروں کا سپورٹ کرنے والے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے میں
دعوت دین کی پہلی صدا بلند کی تو اس سے پہلے مکے میں آپ کی آئیڈینٹی اسٹیبلش ہو گئی تھی کہ آپ یتیموں کی خبر کرنے والے ہیں، آپ بیواؤں کی خبر گیری کرنے والے ہیں، آپ مہمانوں کی ضیافت کرنے والے ہیں۔ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہی کہہ کر آپ کو تسلی دی تھی، آپ کی آئیڈینٹی، آپ کا یہ کیریکٹر اسٹیبلش ہو گیا تھا۔ تو آج ضرورت اس بات کی ہے، ملک کے حالات کا تقاضا ہے کہ مسلمانوں کا بھی یہی کیریکٹر، یہی آئیڈینٹی اسٹیبلش ہو، اور یہ بھی ضروری ہے کہ ہم منظم ہوں، متحد ہوں، اجتماعیت کے ساتھ یہ کام انجام دیں۔ تو عزیزان گرامی، عید کے عید ایک ایسے موقع پر آئی ہے جبکہ ہر ملک کے ہر مسلمان کے سامنے یہ سوال ہے کہ اس ملک میں ہم کو کیا کرنا ہے، کیسے یہاں کے مسائل سے نبرد آزما ہونا ہے، کیسے چیلنجز کا مقابلہ کرنا ہے۔ عید کا جو پیغام ہے، عید جو کیریکٹر آپ کے اندر ابھارنا چاہتی ہے، دراصل یہی آپ کے مسائل کا حل ہے، دراصل یہی آپ کے لیے لاح عمل ہے۔ عزیزان گرامی، اور بھی باتیں کہی جا سکتی ہیں کہ عید ہمارے اندر وقار پیدا کرتی ہے، ہمارے اندر شائستگی پیدا کرتی ہے، نظافت پیدا کرتی ہے، پاکیزگی پیدا کرتی ہے، اور بھی بہت ساری باتیں کہی جا سکتی ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت حالات کے پس منظر میں یہ چار اہم باتیں ہم کو یاد رکھنے کی ہیں، یاد کرنے کی ہیں، اور اس بات کی ضرورت ہے کہ عید کے حوالے سے یہ پیغام، یہ میسیج ساری امت میں عام ہو، اور ہم اپنے اسی کیریکٹر کے نمائندہ بنیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالی ہمارے اندر پیدا کرنا چاہتا ہے، اور جس کو عید، عید الفطر کے مراسم ریپرزینٹ کرتے ہیں۔